أشوف نيرنا على غلا النبي صلى الله عليه وسلم وفاته. بنين جوينن كيلو روش النبي أكرم صلى الله عليه وسلم فرموا فرموا قيامة كدين آيغا كيا؟ أوه يوم إذن تعرضون لا تكفى منكم خافية. الله پاک حساب لے گا جنت بڑکی جہنم جنت تیار ہوگی جہنم بڑکی ہوگی پولیس رات لگے گا پولیس رات چھ بھائی جہنم پہ کوتا بڑ قدل چھ 15 ساس وری سفر کوتا 15 ساس وری سفر 5 ساس وری چھ وسون 5 ساس وری چھ کھسون 5 ساس وری چھ پلین پولیس رات مجھے تو جواب دو وہاں پار ہونا ہے ہمیں نبی سے ملاقات کرنی ہے تتلك زبردست حساب نبي اكرم صلى الله عليه وسلم فرمو صحابه قيامت مز يا شخص كاي دان فيو قيامت مز يا شخص يوان الله تعالى حس دبس ربا مي پٹ كرك ظلم الله تعالى فرماس نا ربا عدل كرك الله تعالى فرماس اه دبس ربا مي كرت عدل مي مت انتن واپر گواس كهن مي گچا پن جسمي گواهي آپ چھیڑ چھاڑ مت کرو بھائی میری طرف دھیان رکھو میری طرف دھیان رکھو ربا مے گژھ نہ گواہی واپر دیون اللہ تعالیٰ فرمائے ٹھیک أمس جوانس باس نا مطلب میون جسم چھ یہ کت ون مے خلاف نا اللہ تعالیٰ فرمائے تلا أمس کرو کت کھڑا ات گژھن کھڑا ات لاگن ونن یہ چھ مسلم شریفس مز کت مز کیا لاگن ونن دپنس ربا اس حرام کت روٹ اس چھ باسن جوانن نا اسہ چھ باسن تہ سی سی کیمرا چھ دنیاس مز یوت تہ کتو آسن ہتا یم ربن دماغ بنو یمن ازکہ سی سی کیمرا والن تمس ربس نہ گژھہ ڈیلیٹ کیا ہاں امی اسی علامہ اقبال والے ہوں گے اگر چون ان گٹ یس راتن مز کرن اگر دویمس نفرس پائی لج بوت چھ سا دیون پت شرم چھ یون ژے کیا چھ نہ تصور قیامتس مز آس پان بہت محمد رسول اللہ تمس بت کن کو جواب دم اخ لچ ثو ساس انبیاء صحابہ اور بیوس سٹیٹس یہ تھون ہم حسینی ہے حضرت حسین وہاں ہوگا اور کربلا کی قربانی لے کے ہوگا یم سات اتن ہن اخت وتن جوان تھوک پریگنٹ ہوں گے نبی سو فرمو ملعون لانتی ہے تم اس پنیو اتھو سوت بدگیری کر اور تچا پے تمن جوان کے بیاخ سازو چ اللہ تعالی دیون نکھاپت ان کو بچہ نہیں پیدا ہوتا ہے ہاں کوش چاکن اسد رب سن طرف ازمویشت مگر اکثر چ عذاب یم غلط کام چھنا اتو سید کرن اتو سید بدکارین مز مبتلا اللہ پاک ان کو بچے کی نعمت پہلے چھین لیتا ہے اور بدکاری چھو پے بیاخ سزا کیا چھو اذا ظہر الزنا ظہر الفقر والمسکنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یت قومس مز یتا بدکاری گژھ تت قومس چھ اللہ اللہ تعالیٰ غربت انن کوئی تے جوان چھ پڑھا لکھا گھر بھی چھا یمن دکان تم تو پریشان بزنس وال پریشان یمن تنخواہ ملازمت کرن تم تو پریشان برکت چھن کنس وجہ کیا چھ بلائی لگئی وجہ چھو دویو چیزو سۭتۍ بے برکتی یوان بے نمازی سۭتۍ بدکاری سۭتۍ جمس جوانس بدکاری ہز لت لچ آپ سمجھو سہ روز جہنم یہ دپن ہے ون زال مے بنے مز شرو پہ زد بہت جہنم دپن ون زال مے پھکی والن دپن مو کر پھکی کم دپن ون زال ایسے لکن ہند حق کھن والن دپن ہتا مو کھی دپن ون زال ایسے تیل زال نے مز گزارن تیل زال دستار تیل زال یم راتس دوس دینش کم سکا زال تیل تت جنت تو جہنم تو یہ دھوکہ مہ دے پانس یہ خاک اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی یم ات کرن سوری بیان ات کرن سوری بیان اس کتن کر غار محرم کوڑن ٹچ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمالا عینان فنا ہم النظر اچھو کن غار محرم اس کن وچھن صرف نظر تراوین غلط نظر آنکھو کا زنا ہے والعدنان اثناهم الاستماع کانوں سے کسی غیر مرد کی بات سننا غیر عورت کی بات سننا غیر لڑکی بھی بات سننا کانوں سے زنا ہو گیا واللسان اثناهم الکلام وپر کوری سید زی سید غلط کلام کرن زبان کا زنا ہے والید اثناها البطش کانش کوری لوگت غلط عط
ہاتھوں کا سنا اور بدکاری ہے اچن کہتا ہے سکاری کا کوچنگ سینٹرس میں دش پش ہاں چلائے کا دوستان کو لڑکہ مو دیا یہ گزرے لڑکہ چا وچنا لڑکہ کدی اس یو مناون ہو گیون پتھ یہ مو دیا لڑکہ لڑکوں کی کمی ہے وہ جوان کدی دار بدر چھ تلا بلائی توی ونو بس سیریس پٹ کاتا توی بوزی پور دنسا توی چھو نا سوری اکثر سٹوڈنٹ بلائی لگو توی چھو واری اصل واری نیب جو مسجد میں آگئی اچھا ہے بلائی لگو توی ونو میں چاگر چھو نا ویل پاور آسو اور چھو توی مز اسلام آباد ڈسٹرکٹ چھا شپین ڈسٹرکٹ پلواما بارہمولہ کپوارا بلائی لگو آپ کا ماں باپ خون پسینہ کرتا ہے تین دن یہ سوچو کچھ پڑھنی چھا بس دن تی بنو نظر دیو تی کرو پن ویل پاور زند تی ترو نگیٹو سوری ذہن یل پازٹو وقت رٹو دنیا کو بتا دو ہم سکالر بن جائیں گے سائنٹسٹ بن جائیں گے ڈاکٹر بنیں گے لیکن یونیک لیکچرر بنیں گے یونیک انجینئر بنیں گے یونیک یل سے یہ روپیہ لگے ٹھیک ون فون کر گار بار من کھو تھے وس کھا بت کھو تھا ہتا بس دپان چی ماتم کر بس دپان چان ہندر آب چلے کلانس ٹرا مینگن سرینج کر ہندر آب دماغس ٹھڑ فرجو مز یخ کیا کر سہ لاگ دماغس یہ ٹکور اس ٹور ڈسٹرک ترت وت پڑھنے پہ یہ کر شنگوا وتھوا ہتا کتس کالس روزک مکریرس پہ ہاں چھنا ون بدل دہی بوز جگر گوشا یہ دہن ورین تو غلط تعلق رود تھو کس کار محرم سی غلط تعلق دہی وری دہی وری گوس نا تمس ساندر یہ دہ وری ہارو یہ کن زین ہارو کن زین ہارا ہوا ہے ہارا ہوا ہے اور خاندر پہ چھو پائی کس گھر واجن میلس غلطس مز نا مبتلا قرآن پاک کو اعلان چھ الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات والطیبات للطیبین والطیبون للطیبات اللہ تعالیٰ فرمان خبیث مردوں کو نکاح میں خبیث عورت ملے گی تس دی گھر واجن اللہ تعالیٰ جہنم بنائی دنیا ہاں پاک دامن روز روب دی تس گھر واجن اس کو دیکھنا آپ کو عبادت لگے گا سکون زندگی پھر ہٹر ہٹر در در یہ ہائی گسی تی کر ہلو پھر ہٹر ہٹر چور وری دہ وری پندہ وری مگر گھو کت رز تو غزل کیا لگ دا ڈے آف ججمنٹ یوم یقوم الناس لرب العالمین مالک یوم الدین ایک دن آئے گا اس پوری دنیا کو اللہ ہلا کے رکھ دے گا اذا السماء انفطرت ایک دن آئے گا آسمان پھٹ جائے گا والجبال اوتادا پہاڑ پھٹ جائیں گے اذا الشمس کورت اللہ تعالیٰ آسمان کو پھاڑ دے گا اذا الشمس کورت آفتاب کو بے نور کر دے گا واذا النجوم انقدرت تارے پھٹ جائیں گے پھر اللہ ایک دن ہمیں کھڑا کرے گا حساب و کتاب جگر گوشا پتہ گھس دماک ساری لوگ گھن قبر مز کھڑا کیا گھن دپن ہو اس کیس گئے کھڑا اس کیس گئے کھڑا اعلان گھس آ جوانو کوریو بزرگو ولو ولو روز ماشر ہلو کیا لوگ اللہ تعالیٰ دین نجات ہیا کن سات دپا ڈیٹس ون رزلٹ شی بج کس بج کس بج ساڑھ پانچ بجے مت پوز ون ات اڑس گھنٹس کس کس فلم تیت کال وچھا کھا بت کس ہیا سوری اس رپی کھمت تیشت نروسا گچک اگر ملٹی ٹیلنٹ تو آسک نا ٹیلنٹڈ ماسٹر مائنڈ کیا بلائے آسک تات اڑس گھنٹس یوت اعلان چھنا گھن رزلٹ ہاو دراو سوری چھ گھن مشت چھا تی ون یل قیامتس مز اعلان گھس رزلٹ دراو روز ماسٹر لوگ حساب چھ دون جہنم چھ یمیان جنت چھ یمیان زوی وت چھ کیا چھ اللہ تعالیٰ دین نجات ونی جوان اکھ امس باس شاید یم ہوت گئی گونا تم چھ چھپتھی ہُہ ریسٹورینٹ تہ آسہِ مٔشتی گوٚمُت خۄدا صٲبس ہاو نوٚس بہٕ لو ہپٲرۍ تٔمۍ پارکہِ کِنۍ نَتہٕ سُہ ہَتھ آسہِ مٔشتی گٔمٕژ ہاں اللہ تعالیٰ فرماوُن
تعرضون لا تخفى منكم خافية. يا رسول الله صلى الله عليه وسلم بيان كريو يمن وينيو كهي روز بنوشو بي كيا يكي أصلا عدس غو شراب دنگ ناچ گانا بینڈ باجا غلط تعلقات غلط باتیں غلط مسیجز ہر ایک آنکھوں کی چوری کھل کے سامنے آئے گی. توجد گزار ہن توجد تاشنون شرائبن ہن شراب تاشنون شرائبن چو باسن اشتر مارنو ایمان حیاء مسلم شریف اسمس فرمو رسول اکرم فرمو صحابہ توجد بای شرائبن کے چاہنے اللہ تعالی جہنم اسمس کے حاس فرمو ضرور بھی ضرور چاہنے ایک تینت الخبال تکیاز گو تینت الخبال فرموک اصالت اهل النار جهنم ينير جهنم اسمز باق قلازت تطرعي تشرائب انشاؤناونا قد فرمك مصدد احمد اسمز لمبی حدیث ہے ایک جملہ کوٹ کر رہا ہوں فرمك صحابہ ضرور بس ضرور شرابیوں کو اللہ پلائے گا نهر گوتا تکیاز گو نهر گوتا فرمك یمو کوئرے دنیا اسمز بدکاری کر تمن کر اللہ تعالی شرم گاہ کن جہنم اسمان ناپوئی کیز ناری چالو سا ناپوئی کی چانان کمن شرائبن شرائبن چھن جاد لائف شنگرن چھن جاد لائف یہاں آپ بینڈ بجاؤ قیامت میں بینڈ بجا دی جائے گی سکر کھا تم ترو دپر شراب سچ میں سکون یون بینڈ باجا سچ سکون ہاں استغفراللہ کیا نبی کو یہ سکون نہیں تھا میں چھو توئی پیٹھ نظر عقابی روح جب بیدار ہوتی ہے جوانوں میں نظر آتی ہے ان کو منزل آسمانوں میں بلائی لگو تلا تو ایک تھی گوڑ کہتا کہ یاد توئی ونی میں توئی چھوا یاد یل نبی سین سائج تائف اس مسکن لائن یاد چھوا یاد کرو واقعات تم توئی جوان نبی سو بس برون بور چالن ہمارس کن لائن تلا تصوران یل نبی ساس کن وصل تلت تصور کر یل نبی صاحب اسیت ساری مبارک اس کنی آئی پت گئی بھی ہوش کیا گئی حیاء بلائی لگے چاوزن پی پنن مول بٹھکن چلا گی نا شراک سون نبی پیو پتھر کیا پیو تم کاتر وزنو دو پیس اے محمد نبی صاحب اس باشو یہ منع انصاف کیا آوک تم بدبخت چھوپائی کیا کر دو پیس چشی پا ایس کیس انہی چھ ہوش کیس فرمائی اجدب تصالیک بی اسلام ہوئی پات استغفراللہ توچا پائی سون نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کعبس مزا اس نماز پرن کافرون اوٹ ڈوم پتھو یا سجدس مز پیاس پتھ ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ دن بھی اللہ کے نبی نے دیکھا اور ہمارے اسلامی تواریخ میں ایسا دن بھی گزرا ہے اب جنگوش چلن غزوہ خندق اک صاحب سبا عرض کرن یا رسول اللہ بچا ستو کیا بچا ستو نبی صاحب فرمس کتا باش لجی تیم تو شکمی مبارک پر چادر تھو تیس کنی گنیت نبی صاحب فرمس آجا دیکھو پت تو جک چادر مبارک آتیا زکنی گنیت اللہ یہ پیٹ پہ پتھر یہ خون بہانا یہ زمین پر گرنا یہ اونٹ کی اوجڑی اپنی ہاں پیٹ پہ لینا وجہ کیا تھا وجہ یہ تھا آگے ایک نسل آنے والی ہے نوجوانوں کی نبی اس نظر تو ہی پر کیا لگس بشو تو دپن زی صف چھو زی صف سنگر نیرن الگ ہاں اگر توب کرن کیا کرن توب ہم کسی کو نیچی نظر سے نہیں دیکھتے نہیں نہیں اللہ گواہ ہے میں کہتا ہوں محبت دیکھو لیکن اگر تو دپن ہم کشمیر کو اس بناو یہ سنگنگ وار شرائب واش پنیش ہے قسم کیومت نہ اس چلاو گھر گھر شراب ہے نا پھکی والے آئے زمان کرو کال پکا پھکی کم ڈھگ کریں گے ہاں پھر ہم برداشت کریں گے نبی روزے میں تڑپ رہے ہاں بشو دپن آپ ساتھ دو گے نا انشاءاللہ بشو دپن آپ ایک زبان کرو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ زندگی رکھے گا نا اللہ تعالیٰ جوانی رکھے گا نا شراب کو ننگا کر دوں گا انشاءاللہ مگر اگر جوان اس کھڑا گچن تکیا گو سنگر تکیا گے ہاٹ ٹچنگ وائس یہ بینڈ باجا ہے نا میوزک بینڈ باجا اس کو میں گالی بنا کے رکھ دوں گا یہ میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں شراب کو گالی بنا کے رکھ دوں گا یہ گرل فرینڈ بوائے فرینڈ تہذیب یہ ناچ گانا
اور رنڈیو کے بازاروں میں آنا پتسن کوٹ لڑکس اتا اتسمس پھر یاد نہیں رہتا کربلا کا میدان پھر یاد نہیں رہے گا نبی کا پتھر پھانا پھر یاد نہیں رہے گا طائف میں نبی کا خون بہانا میں کہتا ہوں ننگا کر کے رکھ دوں گا انشاءاللہ انشاءاللہ اکھ گناہ اکھ گناہ شرائب اس کے شراب چن پروٹ باسن میں اپنی ماں کو غلط نگاہ سے ہاتھ لگاتا ہوں ایسا جرم بنا کے چھوڑ دوں گا شراب کو مطلب ہماری مائیں نہیں ہے ہماری بیٹیاں نہیں ہے اسلام مٹنے کیا بشت تو ادب ہم امتحان کی کھڑیا میں چلا اللہ تعالیٰ کو اسلام چلانا ہے نبی صبس جھکائی نہ اللہ تعالیٰ وہ ہمیشہ سربلند تھا سربلند ہے مے چھ ولہ حورت گھن تھی یپ نبی کیا یپر یپر بدکری دن نبی ثر گئی یت ست نہ تھی ون مے مطلب سنگر کہیں پر آتا ہے سنگر مطلب یپر نبی نبی سن دعوت چھ اس کر مجلس اٹینڈ چھ اس دن نبی مطلب ونکس تھچ معاف بس دن ہاں یہ یہ کتھا نا وچو تھی مانتو نبی صاحب ات کھڑا سہ دن ولی یقن ہور سنگر تھی دن نہ ثر گئی پہ نبی صاحب وچن تھی نوز بلّہ مطلب یہی مطلب ہے نا بلائی لگو رست گز لگی جہنمس کھوچو بت کھوچ تھی تو کھوچو سا لکٹ کتھا جہنم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرما صحیح مسلم مچھ روایت فرمک صحابہ تہ پتہ فرمک جہنمس مز کس آ ساروی کھت کم عذاب کس آس فرمک ساروی کھت کم عذاب آئے جہنمس مز اکس شخصس تمس لگہ اللہ تعالیٰ نارو بوٹھ کیا لگس نارو فرمک مینگ وسنس گرکت کھورن تل گھن جمع مینگ وسنس کڑت جمع کتن گھن فرمک یہ ساروی کھت کم عذاب اگر امس شخصس پریشن کت چہ کوتا عذاب یہ دپ ساروی کھت اعلی عذاب مگر امس آ ساروی کھت یل کم گو یہ تو زیادہ کوتا آس تی شور مت جگر گوش تھی دھیان تھی تبھی پتھر اتن تبھی پتھر بیت پتھر باقین تہ ترائی جائے تہ اگر سکرین لگے بن کن تہ بہن انتظام نہیں تھا سکرین کا یا آپ کو پتہ نہیں تھا جوان اچھے بھی ہے ان کو شاید پتہ تھا نا اٹینڈ ہوتا ہے صرف کن کی محفلی امن بچارے اس میں پائے نا مطلب شاید سارے غلط ہیں نہیں یہ دیکھو یہ بھی ہے اللہ والے نبی والے ہے نا بہرحال میں دل سے آپ کو دعا دیتا ہوں اللہ آپ کو کامیاب کرے قبول کرے آپ نے گھر بار چھوڑا ہے اللہ پاک آپ کو قبول کرے جہنم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو اللہ تعالیٰ ہن زول جہنم ساسس ورس تت گو نار وزل پت زولن بیس ساسس ورس تت گو نار سفید پت زولن تریمہ لٹہ ساسس ورس تت گو نار کرہن آز تان جہنمس نار کرہن کیوت بلکہ اکہ ساتہ تشریف فرما رسول اکرم اچانک گئی آواز فرمک صحابہ تہ بوزوا آواز اہن حظ بوز فرمک تہ پائی آواز کت گئی کت حس فرمک اللہ تعالیٰ ہن ستتھ وری بروٹ جہنم کہ ڈنج پہ کن پلس دک جہنمس کن ستن وری رت وسان آز ووت ثکس تل اس لیے بلائی لگی تھو یاد جہنمچ گہرائی کیا چھ ہاں یپر چھ جنت یپر چھ جہنم تیار نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یہ چھ پانس تان انسانس کوکن پکہ فرمک یس یت طریقس پہ زندگی گزار کیا یس یت طریقس پہ فرمک امس یہ موت ات طریقس پہ کیا یس امیک مطلب گو اگر کان جوان شرابس مز مبتلا امس یہ موت آب زمزم چون چون امس کت کٹ موت اگر کان جوان بین مز امس یا تہجد پڑن پڑن موت امس کت حالتس مز موت بین مز یہ حالتس مز اور ہت آس تک حساب و کتاب اللہ اکبر اکہ سات سون نبی صاحب صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھن کیا پڑھن
حساب کتاب تو ایسے خطرناک پتموں کو دعا اللهم حاسبني حسابا يسيرا ربا مے کر حساب یسیرا تا عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا تمو کر عرض یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حساب یسیرا کیا اس گو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو حساب یسیرا گو یلی اللہ تعالی کنشندس نام اعمالس قیامتس میں چھان بین لگائے کیا لگائے چھان بین چھو پائی کیا گئی کن سا داشت دا سکولن مز وچھ ٹیچر چھ اس مارکنگ کرن کیا کرن چھنا اس مارکنگ کرن پتہ چھ ٹیچر تا دھیان دیون زیادہ کی حساب یسیرا فرمو یلی اللہ تعالی چھان بین کے نام اعمالس تی کیا مطلب گو تل سا دھیان تھئی تئی نماز کج بش تھی دھیان تھی دھیان کج بش نماز تھی پہ بلا لگو دھیان نبی صاحب فرموس حساب یسیرا گو یل رب کنس نام عمالس چھان بین کر پت فرموس عائشہ ہلاک گو سو انسان یمس رب نام عمالس چھان بین کر کن سات سکولس مز پہ دن استاد ست آنسر شیٹ ایگزام دت پہ استاد فون کر ٹکٹ ٹکٹ دن شر دے لگسی بلائے وہ دھیان چھ دا پہ استاد کن سات کر موبائل تھو بند چھا پتہ کر مارک دپان یہ کس چھ رول نمبر 10 ہو چھنا خوش بحس پہ استاد اور یل سہ یتھ کر روب وول استاد آئے ریکارڈ بوزن کھڑے انسٹاگرامس فیس بکس واٹس ایپس تھائن سٹیٹس نا تھی ون مے بلائے لگو اگر چا کالچن گنہ گو سو چھپاو سو کیا تھاو تت کر توبہ یل جوان ریکارڈ کھوڑ انسٹاگرامس کھوڑن نا یہ وچھ لک لچھو کتھا وچھ وچھنا لک لچھو یہ جوان ام تھو لاک کر فونس یہ شونگ یہ گزرو ات رات مز لک لچھو بوز ریکارڈ لچھن ہز لانت چہ قبر پہ چالو کچن ہز ام کیا پھالو امی چھ اس دپان گناہ کا اروٹائز مت کرو اگر جوان کالچن پھلو وچ ٹھے کیا ضرورت ہے صبح شیئرٹ کس تر بس دپان امی چکر گوشا ہلو ٹون رنگ ٹون وتھا ریکارڈ ٹھے کری کن سات کا خدا سن دوست فون چہ دروی ترہن سیکنڈ ریکارڈ کور تھن نا گناہ گار سٹیٹس چی ٹھے وچن نفرس 3 ٹھے تھوت سٹیٹس ریکارڈ ٹھے کتے بوزن تھک یہ جرم ہے وچ یل کالچن چھنا گنا گسن اللہ تعالی دمن دم سو چت کیا کات بت کیم کات چت ونی جن کاشے بو روب تو ونے نا کار تو ب کرے ما یل سبن کوچنگ سینٹر گس امس یا اپ تاب یش ونن دوستن ہو تاشا بھائی تے کتھ ون کتھ ون کال کر می ہمس فون کم سو چھن راز کھول اللہ تعالی چھ جلال یوند جو وے کرے نا ما می چ پڑھ دو کرے مگر امس لگے بیت ہوچن بیکل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو حدیث پاکس میں زیادہ گہرائی ہز دوستی مت تھو کیس اگر کن سات دشمنی گئی راز کھلنی پتہ راز کھلنس کرنا حضرت پیرو مرشد مفتی ایوب صاحب تشریف تو پہ تم کیا فرما مفت صاحب دپان اگر پتہ امس کی راز پائے لجی پتہ گیس دشمنی یہ کھاڑی فیس بکس کیا کھاڑی یہ کھاڑی واٹس ایپس چھ نا امس سوری ووت تو زو بوتل چون پارکہ مز پگہ گئی نا دشمنی سہ کھڑان فیس بکس سہ چون زو بوتل پہ دپان یہ خدا یہ ٹھا زیو پانس مگر کر کیا امی گھن پن راز ون کنس گہرائی دوستی نی تھی نہ گھس دشمنی کریں اگر دشمنی گئی گھر کت لکھ ماج لکھ بین لکھ پگہ گئی دوستی کیا گئی پتہ من چھ تمس بتھ لکھ نا زیادہ کڑم دپان نہ دوستی گہری اچھی نہ دشمنی گہری اچھی تیل کیا اعتدار میں رہو کیا رہو ون چھ مے لاسٹ کلام کر مگر یہ بوزن ساری جوان دین سا گوڑ تھو تھی یاد یہ گنس سمجھو تھی اس گرل فرینڈ بوائے فرینڈ چھو گنس سمجھو تھی وچھو بلائی لگے بزرگانی دین چھ فرماون اگر تھی غیر محرم کور کن اخ نظر بر ترو ژتجی ورین ہن عبادت نور چھ ختم گھن کتیا کالک مے ون تو اگر تو سڑکہ پہ بہت چھک نا اور آئی غیر محرم کور سا وسط درائے یہ ٹھیک پائی کہ امس نکاح کرت چھا یہ کس موج بین
ژوسک یتن چوسی نظر تم سن دہن قدمن سا وست درای چگی میلوی نظر دین سید بس تی ونی می اکاؤنٹ سا پونس دکی جم چنی نو ضرورت کی چکسی پانے باڑی ہا روپیا اکاؤنٹس پونس میلے کیا سرٹیفکیٹ دچ کوچنگ سینٹر اچ گریجویشن کی تھا میل سرٹیفکیٹ کہ نیٹس گو کالفے تم سی تیل کیا ایمانس سنت افسوس کھاش کر اک نظر سید بیس تھون یاد نبی صاحب نشا اخ صاحب صاحب اخ شخص دون می ہز باسن خطر سو شخصا دون می ہز باسن می پنی گھر واجن تھوڑا گڑبڑی سمجھایو یو شخصا شخصا کا نبی صاحب فرموس روز لکھنزو کوریو نش دور اللہ تعالی تھے چانی گھر واجن لکھندو مردن نش کیا جوان چھ دپن وش کیا اس گندا لکھنزن کورن استس گندا نا سائن بن گسن اس توجودس مس یہ سڑم پن بین خطر جی نماز توجود تجبی نا آب زمزم وپر کور عزت کرا تار تار ہاں استغفر اللہ ایسا ہو سکتا ہے تہذ جوانی امانت یم جوانی تھو کنٹرول ہاں شیطان بیگ لو دپ مکر توب یاد تھو اگر زمین و آسمان بر گناہ سی ربس سک معافی روب چھ معاف نومید چھن گژھن نومیدی چھن کی رب چھ پرد کرن وول رب چھ معاف کرن وول بہتر چھ تہ کر توبہ کیا کرو بت کر توبہ تہ تہ کر توبہ اور دیم چیز گنہ ونو نہ پنن صرف توبہ صرف توبہ کس کو جوان ون بحث کر توبہ سری کروا انشاءاللہ دورے مسجد کلمہ مے روز امید اکھ وچھ بلائی لکھو اگر تہ بلائی لگو توب کرو کیا کرو نہ تہ سوچو یل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈیٹیل وائٹ ہوت کا دپنس سرنگر کس فلانے علاقس من حس گسن صرف شراب تتہ صرف بدکاری سو حس گڑ نہ لگن کو نار لگن یل تمس نبی صوبس نش وات شیش نہ حس آز حس گو تہ توب کیا گو نہ تہ وچھو نبی صوبس یل سو مسکراٹ یی کیا یی یل نبی صوب خوش گچھن تم خود چھ اس خطر کی فخر ہاں پتہ ناو ین ہن تہ اس رئیس صاحب ہاں تہ زید صاحب ہاں لبک صاحب اس ایاز صاحب اس شبیر صاحب اس لقمان صاحب اس ہاشم صاحب اس یل ناو ین ہن اللہ اکبر نہ نبی صاحب کو تو خوش گچھ اس کرو توبہ کیا کرو توبہ پنی زندگی بدلاو صلح کرو مرنس پہ مچھ بروس تہ یہ ون ڈیٹ کیپس نو کیلنڈر چھ ون دہی انگلش پٹ یہ ون یوت خبر کتے جوان تم یم کال شن کال صبح اسک مشور تو کورم دبک تو صبح گھو کوچنگ سینٹر جلدی پہنی صبح ہمس سر سن کلاس رات کتھ گو ہارٹ اٹیک کال گزرو کتے جوان تم یم کال گئی بدکاری مز مبتلا دبک صبح کر بہ غسل ون کرو صبح توبہ پلو تو تھین کڑت کیا تھین گیزرس تھون سوچ تو دون پگہ گو سنان کرن بی گو توب کرن تو بس گو از لاسٹ گنا نا راس بہ بجے ملک موتا بے گوسل اوس موت کوئی تے جوان چھ تیمو شراب چو کیا چوک دوبک آز گئی لاسٹ بوتل کیا گئی پگہ پیٹھ نہ کیا پھڑراو نہ بیگ بوتل پھڑراو دون پگہ لگاو ون توب مگر آز نہ کیا رات کو زن کھس ٹیٹ دون پگہ لگاو توب کیا لگاو رات سے ایک بجے ملک موت میلے ٹائم نہ میلے اخ دہ چھ قمتی اخ رات چھ قمتی چھا انشاء اللہ کس کتان بہ کر توب تل انشاء اللہ تہ تل ات تھود آس کر ود اخ انشاء اللہ اشہد اللہ الہ الا اللہ الا اللہ واشہد واشہد ان محمدا محمدا عبده عبده ورسوله ورسوله اش گواہی دیون اش گواہی دیون سون معبود برحق سون معبود برحق شو اللہ تعالی شو اللہ تعالی حضرت محمد حضرت محمد صلی اللہ علیہ علیہ وسلم وسلم سون آخری آخری رسول رسول اش توب کرن اش توب کرن شرکس شرکس کفرس کفرس بدعتن بدعتن
بنمازي بنمازي قران نبرنس قران نبرنس غلط تعلقاتن غلط تعلقاتن غلط افيرسن غلط افيرسن بادكيري بادكيري زار جنس زار جنس حرام كنس حرام كنس نشه كرنس نشه كرنس كوش دوخ دينس كوش دوخ دينس اپوز وننس اپوز وننس سينگين كرنس سينگين كرنس سينگين بوزنس سينگين بوزنس دريم 11 جنس دريم 11 جنس يا الله يا الله سون توب تھو قبول اشکر عطا اشکر عطا استقامت استقامت دینس پٹھ دینس پٹھ بیل نیک بیل تلنیجی تلنیجی با ایمان با ایمان یا اللہ یا اللہ سون توب تھو سون توب تھو قبول قبول مروجہ امید امید انشاءاللہ کوچنگ سینٹر منز انیو تو انشاءاللہ انقلاب نا انشاءاللہ کوئی برائی نہیں کرے گا انشاءاللہ کوئی کرے گا اس کو وہی سمجھائیں گے نہیں یہ اچھا نہیں ہے ٹھیک ہے انشاءاللہ مطلب تو مانو مے تین اس تی تین واتن مے تین اس تی تین تھی چھو ذمہ دار وین جہاں بھی جاؤ گے آپ کیا ہو ذمہ دار ہو انشاءاللہ ٹھیک اور یہ جوان طبقس ون بہ جب جب آپ سنو گے نا کوئی مجلس ہے یہاں دینی آپ اٹینڈ کیا کرو ٹھیک ہے بیٹا آپ کو ضرورت ہے آپ طالب علم ہو نا آپ پڑھ رہے ہو اللہ آپ کو کامیاب کرے مجھے آپ پر امید رہے گی اور انشاءاللہ آپ سے وعدہ کرتا ہوں کوئی دعا ایسا نہیں کروں گا ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا جس میں آپ سب کو یاد نہیں رکھوں گا انشاءاللہ اللہ آپ کو بڑا عہدہ عطا کرے کامیابی کے لیے دعا کرو الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ واصحابہ اجمعین یا اللہ سانس حالس پہ کر رہا سن خطا کر معاف سانی لغزش کر معاف یت مجمس ہدایت ان نوجوان ہدایت یہ زندگی بدلاؤ یہ جوانی بدلاؤ یا اللہ جوان لاگوک نمازن کن جوان لاگوک قرآنس کن جوان لاگوک دینس کن یا اللہ دینش درد کر عطا یا اللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم درد کر عطا تقوا کر عطا پرہیزگاری کر عطا یا اللہ اخلاص کر عطا للہیت کر عطا تکبر نش نجات ذلیل گژھنہ نش نجات رسوائی نش نجات عزت دارین کر عطا یم طلبہ کر کامیاب یمن کر کامرانی عطا یمن کر کامیابی عطا یمن کر مضبوط ذہن عطا یاد کرک سہل تو آسان یمن کر صحیح فہم عطا تمام کتاب سمجھنک یا اللہ یہ کرک سہل تو فہم آسان کرک یا اللہ یم بناوک حافظ قرآن حامل قرآن عامل قرآن عالم دین یا اللہ یم بناوک مالس ماج خاطر فخرک ذریعہ عزتک ذریعہ ہدایتک ذریعہ آخرتس من نجاتک ذریعہ یمن دی پنس مالس ماج پونسن قدر کرنک توفیق وقت بناوک قدردان علمس بناوک قدردان دینس بناوک قدردان نمازن بناوک قدردان قرآنس بناوک قدردان یم سانی باقی ہمشیر چھ ات پرن یا اللہ تمن تہ کامیابی تہندس عزتس روش عصمتس روش پردس روش پاک دامنی کرک عطا یت سارسی مجمس ہدایت بیمارن شفا گرن اندر یم بیمار تمن شفا ہسپتالن اندر بیمار تمن شفا حاضر بیمارن شفا گرن اندر یم بیمار تمن شفا لا علاج بیمارن شفا گمتن اروہن مغفرت سانس مالس ماج مغفرت نانہ بڑ ببس مغفرت بینن باین یارن دوستن مغفرت یت کان رشتہ دار گزرومت تمن مغفرت تہذ قبر پرنور یس یہ حاجت سہ کر روا یخ تمنا کر پور یخ آرزو کر پور یمن بچن کم کم خواب دلن مز یا اللہ یم کرو کامیاب اس یمن لک چھ بت تھومت یا اللہ یم کرو کامیاب یمن کر کامیابی عطا یمن کر کامرانی عطا یہند وقت بچاو ضائع گھنہ نش یہند پونس بچاو ضائع گھنہ نش یا اللہ بے اولادن صالح اولاد بے جوڑن صالح جوڑ پتھر پیم دن دستگیری کور مالن پرد پوشی گوبر مالن یاری واریہ بچہ سحرک شکار سحر نش نجات جادوگر ہند جادو نش نجات
جناتن ہند اثراتو نش نجات، یا اللہ ظالمن ہند ظلم نش نجات، یا اللہ قہر نش نجات، حسد نش نجات، کبر نش نجات، یا اللہ تقوا کر عطا، پرہیزگاری کر عطا، یمنگ دت کر عطا، یمنگن پزیا مونگن کی دت کر عطا، یت سارسی علاقس ہدایت، جوانن ہدایت، جوان کورن ہدایت، یا اللہ سارسی علاقس ہدایت، شراب نش نجات، شراب نش نجات، شراب نش نجات، بینڈ باجا نش نجات، نبی سند بغاوت نش نجات، اہل بیت ہند بغاوت نش نجات، صاحب صوبن بزرگان دین ہند بغاوت نش نجات، یا اللہ سہ ہدایت کر یم پت نہ گمراہ گژھو کی، اس زل جن قبر منز کی، اس زل جن جہنم کس نارس کی، ان ساری دعا کر قبول، تو فعل رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم.